مدینہ میں جانو دل سے ہے پیارا مدینہ مدینے کی ایسی فضا فضا لگ رہی ہے کہ جنت کی جیسے ہوا لگ رہی ہے کہ جنت کی جیسے ہوا لگ رہی ہے مدینے میں آ زمین کو جو دیکھا مدینے میں آ کر زمین کو جو چوما یہ جنت کا جیسے پتا لگ رہی ہے یہ جنت کا جیسے پتا لگ رہی ہے مدینے میں بارش ہے ابر کرم کی مدینے میں بارش ہے ابر کرم کی میرے مصطفیٰ ادا لگ رہی ہے میرے مصطفیٰ کی ادا لگ رہی ہے کہاں مجھ سا ساسی مدینے میں آتا کہاں مجھ سا مدینے میں آتا مجھے میری ماں کی دعا لگ رہی ہے مجھے میری ماں کی دعا لگ رہی ہے کہاں مجھ سا ساسی مدینے مدینے میں آتا مجھے میری ماں کی دعا لگ رہی ہے مجھے میری ماں کی دعا لگ رہی ہے مدینے میں احمد نہ دکھ سزا لگ رہی ہے مدینے کی ایسی فضا لگ رہی ہے کہ جنت کی جیسے ہوا لگ رہی ہے جزاک اللہ تمام جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نیوز ون سے برکت رمضان کی محفل میں دیدہ و دلفر شیرہ آپ کو السلام علیکم جتنے حاضرین یہاں موجود ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کی عبادات قبول فرمائے اور ہم سب کے گناہ معاف فرمائے جتنی احباب اس محفل میں شریک ہیں ٹی وی دیکھ رہے ہیں یا سوشل میڈیا پہ
اللہ تعالیٰ ان سب کی عبادات قبول فرمائے اور ہمارے گناہ معاف فرمائے، اور جو احباب نہیں بھی دیکھ رہے اللہ تعالیٰ ان سب کی عبادات قبول فرمائے اور سب کے گناہ معاف فرمائے۔ ہمارے وہ سب پیارے جو ہم میں نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ جہاں کہیں بھی وہ ہیں ان کی منزلیں آسان فرمائے، ان کی مشکلات آسان فرمائے، اور وہ ہمارے، میں یہ بار بار بات دہراتا ہوں کہ وہ ہمارے، ہماری طرف سے صدقات کے، دعاؤں کے، اچھے اعمال کے منتظر ہوں گے، شاید ہم تک، شاید یا یقیناً ہم تک ان کی بات نہ پہنچ رہی ہو، لیکن وہ منتظر ہوں گے۔ اس لیے اپنی دعاؤں میں یقیناً آپ سب یاد رکھتے ہوں گے، لیکن مزید یاد رکھیں، ان کی طرف سے بھی اگر توفیق ہو تو دیں۔ اللہ تعالیٰ ان سب کے درجات بلند کرے اور ان کی، ان وہ جس جس منزل پہ ہیں وہ منزلیں ان کی آسان۔ آخری عشرہ رمضان المبارک کا شروع ہوا، اور نجات، مغفرت، نجات کا عشرہ ہے، اور چند روز باقی ہیں، اور آج کا دن، اب یہ جو آخری چند روز ہیں، اب یہ آخری چند روز، اعتکاف شروع ہو جائے گا آج سے، اور اس کے بعد آج کا جو دن ہے 20 رمضان المبارک، وہ اس حوالے سے ہمیشہ یاد رہے گا، ہمیشہ دنیا کی تاریخ میں یاد رہے گا کہ فتح مکہ، یعنی آج کا دن، آج کے دن کا آپ حوالہ جات دیکھیں نا، اعتکاف میں لوگ بیٹھ رہے ہیں، فتح مکہ ہے، اور شب قدر تلاش ہوگی اسی عشرے میں، اور شب قدر، لیلۃ القدر، وہ رات جس رات قرآن شریف اترا۔ اب لوگ اکثر ہی پوچھتے ہیں کہ ایک رات میں کیسے اترا قرآن شریف؟ تو لوح محفوظ سے پہلے آسمان پہ منتقل ہو گیا، اس طرح سے قرآن شریف اترا، اور پھر وہاں سے 23 سال تک زمین پہ آتا رہا وحی کی صورت۔ کبھی وحی جھنکار کی شکل میں آتی تھی، کبھی وحی گھنٹیوں کی شکل میں آتی تھی، کبھی حضرت جبرائیل علیہ السلام خود تشریف لاتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں، اور کبھی خواب کی شکل میں، انبیاء کے خواب۔ تو 23 سال لگے اس کو آسمان سے زمین پہ آنے میں، لیکن شب قدر میں وہ لوح محفوظ سے آسمان پہ منتقل ہوا، پہلے آسمان پہ۔ اور فتح مکہ، اب فتح مکہ یعنی اس کو کیا اہمیت ہے، اس کا کیا، کوئی غزوہ بدر بھی ہے تو غزوہ خندق بھی ہے تو غزوہ تبوک بھی ہے تو غزوہ خیبر بھی ہے، تو اس دن کی کیا اہمیت ہے فتح مکہ کی؟ فتح مکہ جو ہے وہ جس کو فتح مبین بھی کہتے ہیں، فتح مکہ کی جو اصل جتنا، ویسے تو پوری کی پوری اس کے اوپر گھنٹوں بحث بات ہو سکتی ہے، لیکن اصل جو بات ہے وہ بڑی ایک بڑا معجزہ ہے کہ 8 سال پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے چند رفقا جس شہر سے ہجرت فرماتے ہیں، اور اس شہر میں انتہائی ظالم لوگ ہیں، وہ لوگ جو کہ کہہ رہے ہیں کہ تم سچے ہو، تم امین ہو، لیکن بات تمہاری نہیں ماننی، اور مسلمان مایوسی کی حالت میں ہیں۔ مسلمان مدینہ میں تو ہیں، موجود ہیں، لیکن جب یہ فتح مکہ سے پہلے مایوسی کی حالت میں ہیں بہت سارے مسلمان، اور اس کی وجہ یہ کہ ایک صلح حدیبیہ ہوا ہے، جس صلح حدیبیہ کے مطابق 10 سال تک کوئی جنگ نہیں ہونی، اور کئی مسلمان اس پہ دکھی ہیں، پریشان ہیں، اللہ کی حکمت ہے، رسول اللہ کا کے اوپر مکمل ایمان ہے، لیکن اداس ہیں کہ ہم 10 سال تک بات نہیں کر سکتے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر یہ فتح مبین، یعنی حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، وہ آیات ہیں نا ساری، وہ آج ہی کے دن کے حوالے، حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، اور حق نہیں رہنا ہے اور باطل مٹنے کے لیے۔ اب ہو کیا رہا ہے کہ سامنے جن کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے
وہ آپس میں ان کی لڑائی ہو گئی ہے. یعنی اگر آپ اس کو مختصر سے انداز میں آپ سمجھیں فتح مکہ کو کہ مطلب مسلمانوں کا معاہدہ ہوا ہے کفار سے, کفار کی آپس میں لڑائی ہو گئی ہے, اور لڑائی اس طرح سے ہو گئی کہ ایک قبیلہ باقاعدہ حرم میں اور مکہ میں جا کے خون ریزی کر رہا ہے, قتل ہو رہے ہیں, وہ ہو رہا ہے, اور وہ اس طرح لڑ گئے ہیں کہ آپس میں ایسے حالات پیدا ہو گئے ہیں کہ وہاں سے ابو سفیان تشریف لاتے ہیں مدینہ اور مدد مانگتے ہیں مسلمانوں کی کہ ہماری مدد کرو. یعنی وہ جن کے ساتھ معاہدہ کیا ہوا ہے کہ ان سے ہم نے نہیں لڑنا, اور انہوں نے مسلمانوں نے مدد, وہ مدد کے لیے آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہماری مدد کرو. حضرت ابو بکر صدیق کے پاس جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں میں کچھ نہیں کر سکتا, عمر سے بات کریں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں حضرت عثمان غنی سے بات کریں, آخر میں جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچتے ہیں, ایمان لاتے ہیں حضرت ابو سفیان, اور واپس جا کے اچھا یہاں سے حکم ہو جاتا ہے کہ کچھ کیا جائے. 10 رمضان کو 20 رمضان کو تو پہنچتے ہیں نا مکہ میں, تو اس وقت فاصلہ 10 دن کی مسافت, تو 10 رمضان کو وہاں سے حکم فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ کرو. اب وہ لوگ سامنے ہیں جنہوں نے شہید کیا, جنہوں نے ظلم ڈھائے, بلال حبشی, کسی کی بیوی کو شہید کیا, کسی کے بچے کو مارا, کسی کے بزرگوں کو مارا, ظلم ایک عجیب قسم کی وہاں پہ وحشی قسم کی قوم ہے. اور ابو سفیان جب اسلام لے آتے ہیں تو وہاں جا کے ان کو کہتے ہیں کہ بھائیو لڑنے کی کوشش مت کرنا, بری طرح مارے جاؤ گے, ہتھیار ڈالنے ہتھیار ڈال دو, میں ایمان لا چکا ہوں. اور وہاں پر ایسی پریشانی پھیلتی ہے, وہ کہتے ہیں کیا یہ ابو سفیان ہم سے کیا کہہ رہی, کیا ہو, کوئی پہاڑ میں بھاگ جاتا ہے, کوئی جنگلوں میں غائب ہو جاتے ہیں لوگ, وہ ابو جہل کا بیٹا جو ہے وہ جدہ کی طرف بھاگتا ہے کہ وہاں سے بحری بیڑے میں بیٹھ کے میں پانی میں مکمل, جس کو میں اپنے الفاظ میں کہتا ہوں نا دبڑ دودھ, وہ مکمل کو سمجھ نہیں آتی کہ کیا کریں. یہ 10,000 یہاں سے آرام سے مسلمان 10,000 کا جو لشکر ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں مکہ کی طرف جا رہا ہے, اور وہ پہاڑوں اکثریت اچھا مکہ خالی ہے, مکہ خالی ہو چکا ہے, پہاڑوں پہ بھاگے ہوئے ہیں ادھر ادھر طائف ادھر ادھر, وہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہوتا ہے نیچے, اور وہ ان کی توقع یہ ہے کہ قتل عام ہوگا, روایت ہے نا قتل عام ہوگا, داخل ہوں گے مسلمان اور داخل ہونے کے بعد کہیں گے اچھا اس نے یہ کیا تھا, اس نے اس کو نکال لو, قتل عام ہوگا. اور یہاں مسلمان داخل ہوتے ہیں عاجزی کے ساتھ, ایسی یعنی ایک عجب قسم کی فتح, فتح مکہ ایک عجب فتح ہے کہ عاجزی کے ساتھ داخل ہوتے ہیں, معافی کا اعلان ہوتا ہے, وہ تمام لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ آپ اپنی تلواریں جو ہیں اپنے نیام میں ڈال دیں, یا فلاں سردار کے گھر جائیں گے تو آپ کے لیے معافی ہے, یہ کریں, مطلب ان کے تصور میں نہیں ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہم نے اتنا ظلم کیا ہو مسلمانوں پہ, اتنا ظلم کیا ہو اور مسلمان آ کے اور تسبیح پڑھتے ہوئے جائیں اور اللہ کا نام لیتے ہوئے آئیں اور کہیں کہ اس کو یہاں پہ, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی جو جائیداد یا املاک یا جو گھر تھا وہاں مکے میں, آپ نے اس کو بھی نہیں پوچھا کہ وہ کس نے قبضہ کیا ہوا ہے, طواف کیا, نفل شکرانے کے ادا کیے, اور پھر اس کے بعد وہ جو 360 بت تھے ان کو جا کے توڑا اور قتل و غارت سے منع کیا, اور اس کے بعد وہ پہاڑوں سے لوگ, اچھا ان کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ ممکن ہے, وہ لوگ اترنا شروع ہوئے پہاڑوں سے, وہ آنا شروع ہوئے, قتل و غارت نہیں ہوگی. یہی حکم آج بھی ہے کہ وہ شہر پناہ کا شہر ہے, وہاں پہ قتل و غارت نہ کرو, حرم میں قتل و غارت نہ کرو, یہ آج کے دن سے یہ پیغام جاتا ہے کہ وہاں قتل و غارت نہ کرو, وہاں شکار نہ کرو, وہاں یہ نہ کرو. اور سارے آتے ہیں, اور آنے کے بعد ایک عجب طرح کی فتح ہے, یعنی جتنی بھی غزوات ہوئیں کہیں نہ کہیں تو کوئی لڑائی ہوئی, کہیں نہ کہیں یہاں تو مسلمان اکثریت میں, یہاں تو لڑنے کا ہے ہی, یہاں تو یہ کہ جانا ہے اور جا کے کافر ہی سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا سر اڑا دیا جائے گا, سب کو نیزوں میں ٹانگ گیا, مکمل معافی اور ایسا رحم, یعنی وہ کہتے ہیں نا کردار اور گفتار سے, جو لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں نے فتوحات حاصل نہیں کی, ان کے لیے صرف فتح مکہ کا ایک دن ہی کافی ہے ان کو سمجھانے کے لیے کہ مسلمانوں نے فتوحات کیسے دنیا میں حاصل کی, اور عام معافی, سب مسلمان ہو گئے,
پھر اس کے بعد ان سے مکالمہ ہوا اور یہ 20 رمضان، یعنی یہ اس کو فتح مکہ کو ایک آدمی سمجھتا ہے، اس کو ذرا ذہن میں لائیں تو آپ کو صبر بھی نظر آتا ہے، آپ کو شکر بھی نظر آتا ہے، آپ کو اللہ کی رضا بھی سمجھ میں آتی ہے، آپ کو صلح حدیبیہ کیسے ختم ہوا، کیوں بنا اللہ تعالیٰ، یعنی جو اللہ تعالیٰ کی مصلحتیں ہیں وہ آپ کو تمام یہ فتح مکہ کے دن آپ کو نظر آتی ہیں، اور پھر آج کے دن سے وہ دن بھی شروع ہوتے ہیں، وہ راتیں بھی شروع ہوتی ہیں جن میں کہیں تاک رات کے حوالے سے بات ہے کہ لیلۃ القدر بھی تلاش کرو انہی راتوں میں ہے، اور وہ ہزار راتوں کی عبادت سے بہتر ہے. ایک وقفہ چھوٹا سا خواتین حضرات، اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. برکت